بننا چاہتے ہیں ہم کس کے غلام ہیں؟ ہم حکومت کے غلام نہیں ہیں، ہم وزیر اعظم وزیر داخلہ کے ان چمچوں کی غلامی نہیں کرتے۔ ہم کون ہیں؟ ہم کس کے غلام ہیں؟ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، ہم امام حسین کے غلام ہیں، کربلا کی سرزمین پر شہید ہونے والوں کے ہم غلام ہیں، ہم سیدہ زینب کے غلام ہیں، ہم علی اصغر علی اکبر کے غلام ہیں، ہم احد بدر اور موطأ میں شہید ہونے والوں کے ہم غلام ہیں۔ اور جب ہم ان کی غلامی کا توق ڈال کر میدان میں آ چکے، مارو گولی، کتنے گولیاں چلاؤ گے؟ تمہاری گولیاں ختم ہو جائیں گی اور ہم تم کو کبھی پیٹ نہیں دکھائیں گے۔ اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ گولی مارنے سے بھارت کے مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں گے، تم بہت بڑی بھول کر رہے ہو۔